बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ उनसा कियानी और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट अमजद शोएब साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सर सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि मौलाना फजलुर रहमान ने अपने जो आज़ादी मार्च का आगाज़ किया वो इस्लामाबाद आके पहुँच चुके हैं और कल उन्होंने बहुत ही एक पुरजोश किस्म का ख़िताब भी किया जो लोग उनके साथ हैं उनसे, और जिसमें उन्होंने कहा है कि 2 दिन की मोहलत दी है उन्होंने गवर्नमेंट को। तो आपको क्या लगता है 2 दिन बाद वो किस से बात करेंगे, गवर्नमेंट से या इदारों से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये है कि मौलाना ने मार्च शुरू करने से पहले एक मुज़ाकरात किए थे हुकूमती मुज़ाकराती टीम के साथ, और उन मुज़ाकरात के नतीजे में माहिदा तय पाया और उस माहदे के तहत हुकूमत ने इजाज़त दी उनको इस मार्च को जारी रखने की। अब माहिदा जो है वो चूँकि हुकूमत के साथ तय पाया है और माहदे की खिलाफ वर्जी पे हुकूमत ही उनको फिर कन्फ्रंट करेगी और बात करेगी, और वो मुज़ाकराती टीम ही पहले उनसे बात करेगी। अब चीज़ ये है कि मौलाना को अपने वादे का पास करना चाहिए था, लेकिन मुश्किल ये है कि मौलाना भी और बहुत सारे सियासतदान, उसमें ये हुकूमत के लोग भी शामिल हैं, ये जैसे जैसे मुफाद होता है, जैसे वक्त बदलता है उसके साथ ही अपनी बात को भी बदलते रहते हैं, और कभी इस चीज़ पे इनको शर्म नहीं आई, शर्मिंदा नहीं हुए कि जिस चीज़ को हम कल अच्छा कह रहे थे आज उसको हम बुरा कह रहे हैं। तो ये वो दुख है जिसकी वजह से इसमें सियासत में झूठ और मुनाफकत बेतहाशा है, और वही काम मौलाना ने किया कि जनाब यहाँ पहुँच के तो अब उन्होंने धमकियाँ देनी शुरू कर दी। अब ये कि धमकी देने के लिए तो ठीक है, आप मैं कहने को जो जी चाहे कह दें, लेकिन ये समझने की ज़रूरत है कि रियासत एक इख्तियार रखती है, रियासत के पास क़ुव्वत होती है, रियासत के ज़राए और वसाइल बहुत ज़्यादा हैं। आप अगर लोगों को ले आएँ यहाँ पे मजमा इकट्ठा कर दें तो उसके ये सोचना कि रियासत उसको कंट्रोल नहीं कर सकेगी, रियासत कंट्रोल कर सकती है। लेकिन चूँकि ये अपने लोग होते हैं और रियासत को हमेशा इस चीज़ का एहसास होता है कि अगर मारधाड़ हुई तो उसमें अपने लोगों का नुकसान होगा, अपनी अमलाक का नुकसान होगा, तो अच्छी रियासत हमेशा गुफ्त शनीद की दावत देती है और बातचीत के ज़रिए ही मामला हल होता है। अब अगर हम ये कहें कि जी कोई अदारा बात करेगा या रियासत करेगी, देखें बात ये है, अदारा बात करे या ना करे, अगर अदारा ने बात करनी है तो हुकूमत उसको ऑथराइज़ करेगी तो अदारा बात कर सकेगा, वरना अदारा बात नहीं करेगा, कोई भी अदारा हो। दूसरी तरफ यह है कि अदारे के अपने इख्तियारात कुछ नहीं हैं, उनके पास तो कोई नहीं। अगर कोई चीज़ मांगे, कोई लेने देने का काम आ जाए कि जी कुछ लोगों के तहत हम मामला हल कर लेते हैं, तो ये तो हुकूमत ने फ़ैसला करना होगा। अदारे के पास तो ऐसी कोई चीज़ नहीं, कोई अथॉरिटी नहीं कि वो कहें अच्छा जी आपके लिए हम ये कर देते हैं। नतीजा ये है कि अगर अदारे को हुकूमत इजाज़त दे या हुक्म दे कि आप जाके मुज़ाकरात करें, तो मुज़ाकरात में अदारा भी सिर्फ़ एक हरकारे का काम करेगा, क्योंकि वो एक हुकूमत का मौक़िफ़ जाके बताएगा, फिर दूसरी साइड का मौक़िफ़ सुन के आके फिर हुकूमत के पास आएगा, फिर आके उनको बताएगा कि जी वो ये चाहते हैं आप बताएं, तो फिर इस तरह जाके वो मुज़ाकरात शायद किसी नतीजे पे पहुँचे। तो उससे बेहतर नहीं है कि हुकूमत डायरेक्ट उनसे मुज़ाकरात करे। तो लगता यही है कि अब इस मामले में हुकूमत बराह रास्त मुज़ाकरात करेगी और उन मुज़ाकरात के नतीजे में फिर कोई मामला तय पा जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पे ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि मौलाना ने जो धमकियाँ दी हैं ये इंतहाई, मैं समझता हूँ, एक नाजायज़ काम किया है, इसकी मज़म्मत करनी चाहिए। क्योंकि पहली बात ये कि मौलाना ने कोई कानूनी रास्ता इख्तियार नहीं किया। वो कहते हैं जी एहतजाज करना हमारा जमहूरी हक़ है, लेकिन एहतजाज से पहले कानूनी रास्ता इख्तियार करना आपकी इखलाकी, कानूनी और मुल्की ज़िम्मेदारी है। इनको चाहिए था कि अगर इलेक्शन पे एतराज़ है तो एतराज़ात लेके इलेक्शन कमीशन के पास जाते, इलेक्शन कमीशन में हल नहीं होता मामला तो अदालतों में लेके जाते। लेकिन ये कहना कि मैं अदालत में भी नहीं जाऊंगा, मैं इलेक्शन कमीशन में भी नहीं जाऊंगा, लेकिन चूँकि मैंने कह दिया कि इलेक्शन ठीक नहीं थे लिहाजा इलेक्शन में धांधली हुई है क्योंकि मैं कह रहा हूँ, तो ये चीज़ें मानी नहीं जा सकती। इससे 2 नुकसान होते हैं। एक तो ये कि अगर आज की हुकूमत जो बैठी है उसको निकाल ही दें, ये मिसाल के तौर पे किसी तरह वायलेंस के ज़रिए या कैसे, या वो खुद ही कहें जी अच्छा हम इस्तीफ़ा देते हैं और चले जाएं, तो ये हमें ज़हन में रखना चाहिए कि वो बाहर निकल के वो अमन से नहीं बैठेंगे। जिसकी हुकूमत आगे बनेगी
وہ پہلی بات تو یہ کہ ہو سکتا ہے یہی لوگ واپس آ جائیں الیکشن جیت کے. اگر یہ واپس آ جاتے ہیں تو پھر ان کی شامت آئے گی, اور اگر وہ واپس نہیں آتے تو جو بھی آگے حکومت میں بیٹھے گا وہ اس کے اسی طرح یہ لوگ جا کے 30-40 ہزار لوگوں کو لا کے اکٹھا کر کے تو اسلام آباد بٹھا کے تو اس حکومت کو بھی کہیں گے کہ جناب آپ بھی چھٹی کریں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ملک میں آئندہ کے لیے جو سسٹم بن جائے گا وہ یہی ہوگا کہ ایک حکومت کرنے کے لیے آ کے بیٹھے الیکشن جیت کے, اور دوسرا 20-30 ہزار 40 ہزار لوگوں کو لے کے آ کے تو اس کو نکال کے باہر کرے. پھر نہ الیکشنوں کی کوئی ضرورت رہی, نہ کسی سسٹم کی ضرورت رہی, کیونکہ آپ کے پاس ایک طریقہ آ گیا کہ آپ دھوس دھمکی سے لوگوں کو جمع کر کے لا کے تو حکومت بدل دیں. سو ایک تو یہ مولانا کو سوچنا چاہیے کہ آج اگر وہ کر رہے ہیں جس طرح عمران خان نے کیا تھا کہ دھرنا دیا تو آج مولانا آ گیا, اب مولانا نکلے تو کل کوئی اور آ کے بیٹھ جائے گا, تو اس لیے یہ صورتحال مناسب نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس رستے میں اگر تو پرامن یہ رہتے ہیں تو کبھی بھی کوئی میرا نہیں خیال کہ استعفیٰ دے گا, ان کو بھی کوئی نہیں چھیڑے گا اور استعفیٰ بھی کوئی نہیں دے گا. لیکن استعفیٰ اگر لینا ہے تو پھر آپ اگر مار دھاڑ, وائلنس, آگ لگاؤ بجاؤ یہ ان کاموں میں لگے تو پھر کچھ بیچارے ناحق کچھ لوگوں کی غریب غربا جن کو یہ اکسا کے ڈالیں گے ان کی جانیں چلے جائیں گے. کیونکہ پھر جو سیکیورٹی کے ادارے ہوتے ہیں حکومت کے, پولیس ہو, رینجرز ہو, وہ پھر اپنی طاقت استعمال کرتے ہیں, کیونکہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ املاک کو تحفظ دیں, بچائیں. تو اس صورت میں اگر نقصان ہوتا ہے تو پھر کون ذمہ دار ہوگا؟ اگر انسانوں کی جانیں جاتی ہیں تو کون ذمہ دار ہوگا؟ لے کے تو مولانا آئے تو مولانا ہی ذمہ دار ہوگا. بالکل, مولانا ہی اکسا کے ان سے کوئی کام کرے تو وہ ذمہ دار ہو, تو مولانا کو یہ بھی سوچنا چاہیے. اور ویسے بھی اگر ایک بھی کسی غریب آدمی کی ناحق جان چلی جائے تو وہ بہت بڑا نقصان ہے, اس خاندان سے پوچھیں جا کے. لہذا ادھر وائلنس کی طرف اکسانا نہیں چاہیے. پہلے ہی اس ملک میں دہشت گردی کی وجہ سے 70-80 ہزار لوگ مارے گئے ہیں. یہ اتنا بڑا نقصان ہے, اتنی بڑی جانیں, کئی خاندان برباد ہو گئے. تو اس طرف وائلنس کی طرف لانے نہیں چاہیے لوگوں کو. یہ مولانا غلط کام کر رہے ہیں, اور ان کی میں سمجھتا ہوں کہ ایک غلط ان کا اندازہ ہے کہ شاید حکومت اس کام سے ڈر جائے گی. نہیں, حکومت نہیں ڈرے گی. حکومت پوری طرح اس چیز کو کرش کرنے کے لیے اپنا کام کرے گی, محنت کرے گی. حکومت کے پاس بہت سارے ذرائع ہیں, اور اس صورت میں مولانا بہت کچھ گواہ بیٹھیں گے. سر, مولانا فضل الرحمان صاحب جس قسم کی زبان استعمال کر رہے ہیں وہاں پہ کنٹینر پہ کھڑے ہو کے, حتیٰ کہ فوج جیسے ادارے کو بھی تنقید کا نشان بنا رہے ہیں, اس کا نشانہ اس کو بنا رہے ہیں, تو اس قسم کے حالات میں سیاسی حل اس مسئلے کا کوئی موجود ہے کہ نہیں؟ سیاسی حل نہیں. اصل چیز کیا ہے؟ ایک اخلاق اور ایک قانون. اخلاقی اعتبار سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی فوج آج حالت جنگ میں ہے, اور وہ مغربی سرحدوں پہ اور مشرقی سرحدوں پہ دونوں طرف مصروف ہے. ہمارے بچے, ہمارے نوجوان جانیں دے رہے ہیں, اور اتنے قربانیوں کے بعد کسی حد تک ملک میں ایک امن آیا کہ آپ سیاست کرنے کے قابل ہوئے, ورنہ تو یہاں سیاست ہو ہی نہیں سکتی تھی جب بدامنی ہو ایسی. تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا, نہ کہ آپ اس فورس کو جو آپ کے لیے یہ کر رہی ہے اس پہ بغیر ثبوت کے جھوٹے الزام لگا کے تو اس طرح کی بات کریں, ان کو چیلنج کریں یا ان کو, تو ان میں لوگوں میں بد دلی پیدا ہوتی ہے. اب اس میں قانونی پہلو ہے, یہ تو اخلاقی پہلو ہے کہ آپ جو قربانیاں دے رہے ہیں آپ کے لیے, آپ ان کو اس طرح ان کے اوپر الزام تراشی نہ کریں شک کی بنیاد پہ. بالکل. اور دوسری طرف یہ ہے کہ جہاں ایک فوج کو, اپنے ملک کے ادارے کو اس کی تذلیل یا بے توقیری کرنے کا تعلق ہے تو وہ آپ کر نہیں سکتے, قانون اس کی اجازت نہیں دیتا. خرابی کہاں ہوئی ہے؟ یہاں پہ خرابی یہ ہوئی ہے کہ پہلے ہی جب کسی نے منہ کھولا تھا تو پاکستان آرمی کو اس کے اوپر مقدمہ بنانا چاہیے تھا, ان کا ٹرائل کرنا چاہیے تھا. لیکن افواج پاکستان نے ایک رواداری اور حب الوطنی کا ثبوت دیتے ہوئے نہ لوگوں سے ثبوت مانگے, نہ ان کو صدا دلوانے کی کوشش کی, اور زبانی یہ کہنے کی کوشش کی کہ آپ اپنے سیاسی مسائل میں ہمیں نہ گھسیٹیں, سیاسی مسائل آپ اپنے خود بات چیت کے ذریعے حل کریں. اب اتنا عرصہ گزر گیا, کبھی نواز شریف صاحب یہ فوج کو کے خلاف عرضہ زرائی کرتے رہے, پھر ان کے اپنے کو وزیر بھی, کبھی پیپلز پارٹی, پھر کافی عرصے سے بلاول بھی لگا ہوا اس کام پہ. ان ہتھ کنڈوں سے روکنے کے لیے فوج کو کسی نہ کسی وقت ایک سخت قدم اٹھانا ہوگا, اور سخت قدم قانون کے دائرے میں.
ان کو قانون کے کٹہرے میں لانا ہوگا، ان لوگوں کو سزائیں دلوانی ہوں گی، ان کی باغیانہ تقریریں، باغیانہ گفتگو وہ عدالتوں میں لے کے جانی ہوگی۔ اگر افواج یہ کام کریں گے، اور میں سمجھتا ہوں اس میں زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے، اگر زیرو ٹالرنس رکھیں گی افواج اور عدالتیں اس معاملے کی سنگینی کو سمجھتے ہوئے سزائیں دیں گی تو یہ کام رک جائے گا۔ اگر سزائیں نہیں دیں گی یا افواج پاکستان اسی طرح ایک نرم رویہ رکھیں گی اور کسی کو قانون کے کٹہرے میں لے کے نہیں جائیں گی تو پھر لوگ منہ کھولتے